سب تو پہلے شان رسالت اس کے بعد شان امامت. اے مومنوں خوب عبادت ہے والا یہی دن رات کرو, ہر لحظہ نبی کا ذکر کرو, ہر آن علی کی بات کرو. سبحان اللہ. جو بھی مانگنا ہے انہی سے مانگو, انہی سے طلب حیات کرو. یہ انگلیاں پانچ بتاتی ہیں, پنج تن کے آگے ہاتھ کرو. علی مرتضیٰ ذکر. بالکل نیا قصیدہ اور موضوع قصیدہ کہ یا علی سرکار دی آمد دا بھی دن آ رہا ہے رجب دا, تے اور عرس بھی لگا ہے ادھر خواجہ ہندل ولی سرکار لجپال دا, 13 رجب دے حوالے نال قصیدہ پیش کر رہے ہیں. اس کی دنیا غلام ہوتی ہے جو علی کا غلام ہوتا ہے, اس کی دنیا غلام ہوتی ہے جو علی کا غلام ہوتا ہے. رنگ حیدر کا جس پہ چڑھ جائے اس کو ہر جا سلام ہوتا ہے. رنگ حیدر کا جس پہ چڑھ جائے اس کو ہر جا سلام ہوتا ہے. اس کے پنجتن میں جو بھی مر جائے اس کا مر کر بھی نام ہوتا ہے. عاشقان علی کا امبر قبر میں بھی احترام ہوتا ہے. پیغمبر نے تو گھر خدا کا بنایا, علی نے جنم لے کے اس کو سجایا, اسی میں فضیلت ہے کعبے کی ساجد. بڑے گھر کا بیٹا بڑے گھر میں آیا, بڑے گھر کا بیٹا بڑے گھر میں آیا. لو جی سبائی توجہ جی. علی کی اماں نے سوچا ایک دن, علی کی اماں نے سوچا ایک دن خدا کا خانہ بسانا چاہیے, آج یہ جھوٹے بھگوانوں سے قبضہ اس کو دلانا چاہیے. جوف کعبہ میں جا کر ہم کو بچھونا اپنا بچھانا چاہیے, بتوں کی اس سلطنت کو جلالِ وحدت دکھانا چاہیے. خاص بندے ہیں اپنی خاطر یہ باب اپنا لگانا چاہیے, کیونکہ ہم نہیں ہیں زمانے جیسے یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے. سبحان اللہ. ہم نہیں زمانے جیسے یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے. دین کا عین نگہبان لیے بیٹھی ہے, دین کا نگہبان لیے بیٹھی ہے.
अजमतों अजम का सुल्तान लिए बैठी है, ऐसा कुरान जो जिब्रील का मोहताज नहीं, फातिमा गोद में कुरान लिए बैठी है। अल्लाह पाक ने आख्या के जिब्रील, जिब्रील जी आका, जिब्रील मैं ये चाहता हूँ आबाद मेरा घर हो, जिब्रील मैं ये चाहता हूँ आबाद मेरा घर हो, लावल्द के घर पैदा एक नन्ना सा दिलबर हो, कोई जो रुकावट हो रास्ते से हटा देना, परवाह नहीं काबे की दीवार गिरा देना, मेहमान की आमद पे लाजिम है नया घर हो, मनाओ जश्न के काबा में आ रहे हैं अली, खुदा के घर का मुकद्दर जगा रहे हैं अली। या अली सरकार दा जदों जहूर होया है फिर वे ते काबे नू भी खुशी होई है, काबे ने की आख्या है, सदियों के इंतजार का कितना सिला दिया, सारे जहां का सर मेरी जानिब झुका दिया, तेरा रजब को बोला खुदा का घर, किबला मुझे तो आपने काबा बना दिया, ते काबे ने खुश होके की आख्या या अली नू बिस्मिल्ला जी आया नो, या अली बिस्मिल्ला बीबी ने काबे दी, काबा टुर के अली।
ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਆਇਆ ਨੂੰ ਬੁੱਤਖਾਨਾ ਸੀ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਬਲਾ ਬਣਾਇਆ ਤੂੰ ਵੋ ਅਲੀ ਜੋ ਆਸਮਾਨੇ ਜੋਹਤ ਕਾ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵੋ ਅਲੀ ਜਿਸ ਕੀ ਹਕੀਕਤ ਸਰਤਪਾ ਐਜਾਜ਼ ਹੈ ਵੋ ਅਲੀ ਜਿਸ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋ ਨਾਜ਼ ਹੈ ਵੋ ਅਲੀ ਜੋ ਪਰਦਾਏ ਕੋ ਸੈਨ ਕਾ ਹਮਰਾਜ਼ ਹੈ ਵੋ ਅਲੀ ਤਾਮੀਰ ਜਿਸਨੇ ਕਸਰੇ ਇਮਾ ਕਰ ਦਿਆ ਵੋ ਅਲੀ ਜਿਸਨੇ ਖੁਦਾ ਕਾ ਘਰ ਕਾਬਾ ਕਰ ਦਿਆ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਆਇਆ ਨੂੰ ਆਇਆ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤਬ ਵੀ ਨਬੀ ਥਾ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤਬ ਵੀ ਨਬੀ ਥਾ ਜਬ ਆਦਮ ਪਾਣੀ ਔਰ ਮਿੱਟੀ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਥਾ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਮੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਰਹੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਦੇਖ ਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਲੀ ਵੀ ਤਬ ਵੀ ਵਲੀ ਥਾ ਜਬ ਆਦਮ ਪਾਣੀ ਔਰ ਮਿੱਟੀ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਥਾ ਸੁਭਾਨ ਤੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਯਾ ਅਲੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕੀ ਰਹੀ ਅਵਿਸ਼ਿਤ ਬਹਿ ਕੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਦਾ ਅਵਿਸ਼ਿਤ ਬਹਿ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਆਇਆ ਨੂੰ ਈਸਾ ਨੂੰ ਝੂਲੇ
نال اکثر جڑے جاہل لوگ سن آپ نو اپنے بلوں تنگ کر دے سی مگر آپ تے علم تو واقف نہیں سی طرح طرح دے سوال کرنے کے مولا دی نماز قضا ہو جائے انہوں نے کی پتا کہ میرے یا علی سرکار دی شان کی حوالہ یاد نہیں حوالہ یاد نہیں ہے کتاب سوچنے دو کہاں سے پوچھ رہے ہو نصاب سوچنے دو علی کی عمر میں کوئی ایسا سوال تولا جس کو سن کر علی نے کہا ہو جواب سوچنا تھا عیسیٰ نو جھولے عیسیٰ نو جھولے انجیل بڑھایا تو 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 بسم اللہ جی آیا تو یا علی بسم اللہ جی آیا تو یا علی عیسیٰ نو جھولے عیسیٰ نو جھولے انجیل بڑھایا تو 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 بسم اللہ جی آیا تو یا علی بسم اللہ جی آیا تو 39 دن جنگ ہوندی رہی خیبر دا قلعہ فتح نہیں ہو سکیا تے میں شیر پیش کر رہا ہوں خیبر دے وچ پاک نبی نے پاک علی نو بلایا خیبر دے وچ پاک نبی نے پاک علی نو بلایا جلی دیا جا ویر پیاریا بے بس لشکر سارا جلدی آ جا ویر پیاریا بے بس لشکر سارا بن خیبر تیرے فتح نہیں ہونا پاک نبی فرمایا بن خیبر تیرے فتح نہیں ہونا پاک نبی فرمایا اس مرحب نو اے علی اس مرحب نو اے لشکر سارا بن خیبر تیرے فتح نہیں ہونا پاک نبی فرمایا بن خیبر تیرے فتح نہیں ہونا پاک نبی فرمایا اس مرحب نو اے علی اس مرحب نو اے علی ہن چیر جا بس تو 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 سبحان اللہ